ادي فضل خدا سے آیا رحمت کا بن کے سایا رمضان کا مہینہ رمضان کا مہینہ نعمت دلائے رب سے جنت دلائے رب سے بخش سکا ہے خزینہ رمضان کا مہینہ قرآن کی آیتوں کو پڑھتی فضائے نرسو گھر گھر سے آ رہی ہے افطاریوں کی خوشبو قرآن کی آیتوں کو پڑھتی فضائے نرسو گھر گھر سے آ رہی ہے افطاریوں کی خوشبو سجدوں میں سر سبی کے رونق ہے مسجدوں میں محفل شبینہ رمضان کا مہینہ فضل خدا سے آیا رحمت کا بن کے سایہ رمضان کا مہینہ رمضان کا مہینہ کتنا حسین و افضل رب نے بنایا رمضان مومن مچل رہا ہے سر پیٹتا ہے شیطان کتنا حسین و افضل رب نے بنایا چل رہا ہے سر پیٹتا ہے شیطان بس رب کی بندگی ہے کیا خوب زندگی ہے سکھلا رہا ہے جینا رمضان کا مہینہ فضل خدا سے آیا رحمت کا بن کے سایا رمضان کا مہینہ رمضان کا مہینہ رب کی رضا میں روزہ رکھنے کو ننے منے ضد کر رہے روزدار بچے رب کی رضا میں روزہ رکھنے کو ننے منے ضد کر رہے ہیں ماں سے کہ روزدار بچے اس بار ہم بھی روزہ رکھیں گے سن لے ماں آیا جو حسین مہینہ رمضان کا مہینہ فضل خدا سے آیا رحمت کا بن کے سایہ رمضان کا مہینہ رمضان کا مہینہ قرآن جیسی بولی رکھ دے گا ہر زبان میں رمضان لے کے آیا پیغام یہ جہاں میں قرآن جیسی
مِتا دو بس رب سے لو لگا رو کس سے نہ رکھو یقینا رمضان کا مہینہ فضل خدا سے آیا رحمت کا بن کے سایا رمضان کا مہینہ رمضان کا مہینہ نعمت دلائے رب سے جنت دلائے رب سے بخش سکا ہے خزینہ رمضان کا مہینہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ